अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाह साहब वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरतुहू। शाह साहब, मैं बहुत ही दुख के साथ एक सवाल लेकर हाजिर हुआ हूँ। कल मैं एक बहुत ही मशहूर शिया के आलम है, जी जी उनका मैं नाम नहीं लेना चाह रहा, लेकिन सारी दुनिया जानती है उनको, जी जी समझ भी गए हैं लोग। जी तो उनकी मैं एक वीडियो देख रहा था, उसमें वो फरमा रहे हैं साहिब के जो हज़रत अबू बकर सदीक हैं, वो नाउज़ बिल्लाह जो है इस्लाम कबूल करने से पहले बुत परस्ती करते थे नाउज़ बिल्लाह। और वो बुतों के इबादत के कायल थे। सही। इसके बारे में ज़रा आप रोशनी डालें, इसका जवाब दें कि क्या ये इस बात में कितनी हकीकत है। बेटा, बात यह है कि अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हुल करीम तो दूर, उनके पैदा करने वालिद की बुत परस्ती भी साबित नहीं है। भाई उस वक्त सिर्फ इन्होंने तो ऐसे कर दिया जैसे उस वक्त सिर्फ और सिर्फ बुत परस्ती हुआ करते थे, कायनात में कोई और मजहब का बंदा ही नहीं था। तब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तखनीफी तौहीद के लोग मौजूद थे, जिनमें हजरत अबू बकर सदीक के वालिद और दादा भी शामिल है। अब जिन मुअर्रिखीन ने लिखा है कि अबू बकर सदीक के वालिद जो थे वो बुत परस्ती करते थे, भाई वो भी ज़ईफ है, वो भी साबित नहीं है। हजरत अबू बकर सदीक से यह साबित है कि आपने कभी बुत परस्ती नहीं की और तखनीफी तौहीद के कायल थे। उस वक्त यहूदी भी थे, भाई आप उनकी तरफ क्यों नहीं जा रहे? ये सब आपके फिरके का रौला है और कुछ भी नहीं। ये अपने फिरके को दवाम बख्शने के लिए वो बातें करते हैं जिनसे तफरकात पैदा हो और हमारा फिरका सच्चा मान लिया जाए। हकीकत यह है कि अबू बकर सदीक जो है वो कबीला यतीम में कुरैश में पैदा हुए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनका बचपना गुजरा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनकी जवानी गुजरी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहले कलमा पढ़ने वाला मर्दों में अगर कोई है तो वो अबू बकर सदीक है। अगर मौला अली का कलमा पढ़ने की तरफ जाए तो रवायात 55 नंबर पे खड़ा करती है उन्हें कलमा पढ़ने में, इस्लाम लाने में। ठीक है, ये कहते हैं वो पैदा ही मुसलमान हुए हैं, वो पैदा ही ईमान वाले हुए हैं, तो भाई उनके वालिद भी फिर पैदा ईमान वाले ही होते ना। उनके सगे भाई जो थे वो भी ईमान वाले ही पैदा होते, उन्होंने कलमा क्यों नहीं पढ़ा? सीधी बात करें, फिर जवाब दें। सारे उनको पैदा करने वाला ईमान वाला पैदा नहीं हुआ? ये बताएं मुझे, अल्लाह माफ करे, अस्तगफिरुल्लाह। कलमा पढ़ने में मौला अली का 55 नंबर पे नंबर आता है और कलमा पढ़ने में सबसे पहले हजरत सैयदना अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हुल करीम आते हैं। कुरान मजीद इसका गवाह है, वस्साबिकून अल-अव्वलून अल-मुहाजिरीन वल-अंसारी। ठीक है, अब वो सबसे पहले सबकत लेने वाले हैं कलमा पढ़ने में, सबसे पहले मुसलमान होने वाले हैं। और रसूल अल्लाह के साथ क्या, रसूल अल्लाह की सोबत में जो बंदा कलमा पढ़ने में सबसे पहले है वो बुत परस्ती करने वाला होगा? वो इतराज नहीं करेगा, वो कहेगा कि मैं तो बुत परस्त रहा हूं और मैं तेरा बचपन से दोस्त भी हूं, मैं बचपन से तेरे साथ पला बड़ा हूं, मैं तेरा कलमा कैसे पढ़ूं, मैं बुत परस्ती कैसे छोड़ दूं, किस वजह से मैं अपने बाप और दादा का दीन छोड़ दूं, क्यों, आखिर क्यों छोड़ दूं? उसकी वजह यह थी कि सोबते रसूल थी जो बचपन से मिली थी, बचपन में एक ही कबीला में पले बड़े और जवानी में खुद रसूल अल्लाह के साथ मजदूरी करते और मौला अली के घर में अनाज भी डाल के आते रहे। ठीक है, आज आप अपनी झूठ बोलकर जितनी मर्जी बातें आप अपने झूठ से बना लें तो झूठ झूठ ही रहना है, वो सच नहीं हो सकता। हजरत सैयदना अबू बकर सदीक तखनीफी तौहीद के कायल थे और हजरत अबू कहाफा आपके वालिद मोहतरम, जबकि आपका नाम उस्मान है, आपका नाम अब्दुल्ला है अबू बकर सदीक का। ठीक है, आपकी कुनियत जो है वो अबू बकर सदीक है, आपका लकब जो है वो सिद्दीक है और आपके वालिद का नाम हजरत उस्मान है और हजरत उस्मान की जो कुनियत है वो अबू कहाफा है। लिहाजा बात सीधी सी ये है कि आप अबू बकर सदीक कह रहे हैं, नाउज़ बिल्लाह अबू बकर सदीक दे प्यो दी भी बुत परस्ती साबित नहीं है।
تو جناب تخنیفی توحید کے قائل سن، یہ تو تخنیفی توحید کے قائل تھے، اسی لیے سب سے پہلے کلمہ پڑھا، لہذا ان کا کوئی تعلق بت پرستی سے دور تک کہیں نہیں ہے۔ نام آنے کا لب پر ابو بکر و عمر کا کیوں بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں، کیوں بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رسول اللہ کی زندگی میں، آپ کی حیات مبارکہ میں سب سے پہلے امام ہے۔ حضور نے مصلی پیش کیا جب حضور سخت بیمار تھے، بخاری کی حدیث 687 نمبر کی حدیث ہے، اٹھا کے پڑھ لیں۔ آتی نہیں بخاری؟ نہیں آتی نہیں بخاری، ان کو بخار آتا ہے۔ ہاں، وہ جو ان کے فرقے کے خلاف بخاری جائے نا، وہ بخاری نہیں رہتی، ہاں وہ بخاری ہے جہاں سے ان کو سلیم بن قیس والی روایتیں ملے، وہ بخاری ہے، کیونکہ بخاری نے تو نقل کرنا ہی ہے جو اوپر سے آ رہا ہے، بخاری نے اپنی طرف سے تھوڑی لکھ دینا ہے۔ وہ تو سلیم بن قیس سے جو جھوٹی روایتیں آ رہی ہیں، جس میں باغ فتق سب سے بڑا جھوٹ ہے، باغ فتق سب سے بڑا جھوٹ کا پلندہ ہے، اور یہ سلیم بن قیس سے پہلے ہے تو مجھے بتا دیں۔ آپ کہتے ہیں کہ سلیم بن قیس جھوٹا راوی ہے، اگر وہ جھوٹا راوی ہے تو پھر اس کے جھوٹ کیوں پھیلا رہے ہو؟ صرف اور صرف اپنے فرقے کو دوام بخشنے کے لیے، صرف اور صرف یہ باغ فتق کا معاملہ بنایا انہوں نے، یہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی جو تذلیل کی ہے انہوں نے، نعوذ باللہ من ذالک، لا حول ولا قوت، ان پاکیزہ ہستیوں پر جو الزام دیے ہیں، جو بہتان دیے ہیں، جو جھوٹ بولے ہیں، وہ سارے جھوٹ ان کے فرقوں کے خلاف جاتے ہیں اور ان کے لیے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اور خود ان کا حال دیکھ لو، خود یہ توحید سے بھی منکر ہے، خود یہ رسالت سے بھی منکر ہے، خود یہ جناب قرآن سے بھی منکر ہے۔ اب یہ جناب ان کی اپنی کتاب ہے، ان کی اپنی کتاب حیات القلوب میں لکھا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں جناب بات یہ ہے کہ قرآن مجید کی نعوذ باللہ 17,000 آیات، ٹھیک ہے، یعنی کہ موجودہ قرآن میں تحریف ہے۔ اب موجودہ قرآن میں اگر تحریف ہے تو آپ تو پھر مسلمان کہلانے کے قابل ہی نہیں ہے بھائی، آپ کو مسلمان کون کہے تھے بتائیں بھائی؟ ہم اہل البیت کے غلام ہیں، ہم پنجتن پاک کے غلام ہیں، ہم ان کی آل مطہرہ کے غلام ہیں۔ کل ان کا ایک بندہ کہہ رہا تھا اگر وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں 4 ہیں، اگر حضور کی بیٹیاں 4 ہیں تو پھر آپ نے اپنی مسجدوں پر پنجتن پاک کے نام میں صرف ایک فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا نام کیوں لکھا ہوا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل مطہرہ جو ہیں وہ 5 ہی ہیں تو ان کی اولاد پاک کا نام آپ کیوں منکر ہو گئے؟ ان کی اولاد پاکیزہ نہیں ہے؟ جب باپ پاکیزہ ہے، جب ماں پاکیزہ ہے، 12 امام پاکیزہ نہیں ہے؟ جب ان کی اولادوں کے نام کہاں لکھے آپ نے مولا علی کے سارے بیٹوں کے نام کہاں لکھے؟ آپ نے پنجتن پاک کی جو پہلی اولاد ہے اس کے نام کہاں لکھے ہوئے ہیں بھائی جان؟ بتائیں مجھے۔ مولا علی کی 9 شادیاں ہیں، 9 شادیوں میں سے جو اولاد ہے اس میں مولا علی علیہ السلام جو ہیں ان کے ساری اولاد جو ہے اس میں تفرقہ کیوں ڈالا ہوا آپ نے؟ کیوں نہیں اپنے امام بارگاہوں پہ آپ نے یہ نام لکھے ہوئے؟ پنجتن پاک کی اولاد کے نام کیوں نہیں لکھے ہوئے؟ بتائیں، جواب دیں بھئی۔ یہ تو صرف ایک ٹکوسلے ہیں، جب قرآن نے فرما دیا کہ رسول کی بیٹیاں بناتکم، 4 بیٹیاں ہیں، حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، حضرت سیدہ زینب مطہرہ سلام اللہ علیہا، حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا، حضرت سیدہ رقیہ سلام اللہ علیہا، یہ سب کی سب رسول کی بیٹیاں۔ آج وہ مباہلہ پر کیوں آئی تھی؟ ایک ہی بیٹی، بقایا کدھر تھی؟ بھائی مباہلہ ہوا 10 ہجری کو نجران کے عیسائیوں سے، اور 9 ہجری تک ساری بیٹیاں، تینوں بیٹیاں وفات پا گئیں۔ اب وہ نعوذ باللہ انہیں قبروں سے لے آتے؟ بتائیں، جواب دیں۔ جھوٹ بولنے کے لیے بھی کچھ چیزیں چاہیے۔ آپ کو حضور کی بیٹیاں آپ نے نہیں چھوڑی، آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں نہیں چھوڑی، آپ کون سے مسلمان ہیں بتائیں؟ جن کی تعظیم قرآن کہتا ہے، جن کی تعظیم قرآن کرنے کے لیے حکم صادر فرماتا ہے، بھائی وہ کہاں سے لے آتے؟ بتائیں، جواب دیں۔ جن کی تعظیم قرآن کرے، خود اللہ انہیں پاکیزہ قرآن مجید میں کہے
تو آپ کو بہانے چاہیے صرف اپنے فرقے کے لیے، اور آپ ان پر برا بھلا کہتے پھرے، اور ساری باتیں جا کے سلیم بن قیس پر اور رجال پر ختم ہو جاتی، اور جب ان کا عرصہ و دجال نکال لو تو وہ تب پیدا ہی نہیں ہوا تھا، اور یہ ہوائی انڈا آیا کہاں سے؟ نہ کبھی پیدا ہوا نہ کبھی مرا، اور جھوٹ پر جھوٹ، جھوٹ پر جھوٹ، جھوٹ پر جھوٹ بولی جا رہے ہیں، جھوٹ پر جھوٹ کا مذہب، ہر شاہ تمہاری نقلی اور ظاہرہ شریعت سے تم منکر ہو۔ ایک مولا علی کا تم نے کمبل نہ اوڑھا ہونا تو خدا پاک کی قسم تم کہیں سے مسلمان نہیں رہتے۔ اللہ تمہیں ہدایت عطا فرمائے۔